لكل حول بلغت به. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جو ایک گھسلی سے ایک دانے سے کون پر نکالتا ہے اس کو تناور درخت کی شکل میں، بوٹے کی شکل میں زمین پر کھڑا کرتا ہے، پھر کہیں ایک دانے سے 700 دانے اگاتا ہے، کہیں اس سے کم اگاتا ہے، کہیں اس سے زیادہ اگاتا ہے. وہ اللہ جو مکئی کا دانا ڈالنے کے بعد ایک دانے سے ایک مکئی کے اس تنے پر دو اور تین چھلیاں اور اس کے اندر سینکڑوں دانوں کی صورت میں دانا لگاتا ہے، کسی کے دانے میں مٹھاس ہوتی ہے، کسی میں کھٹاس ہوتی ہے، کوئی پھیکا ہوتا ہے، کوئی میٹھا ہوتا ہے، کوئی کڑوا ہوتا ہے، چاول کا اگانے والا اللہ گندم اس کے خوشے بنانے والا اللہ آم کی گٹھلی سے اس پیڑ کا تصور بھی نہیں ہے، کیلا کیلے کے درخت کے اوپر کیلوں کی یہ بہار یہ ابتدا کا تصور بھی نہیں ہے. ایسے ہی ایک ایک چیز پر اگر غور کرتے چلے جائیں اللہ کی قدرتیں اور اللہ کی حکمتیں پھیلی ہوئی. اللہ کے سوا کوئی بھی ایسا کرنے والا اس کا امر ہے، اس امر سے اس زمین سے منافع اور چیزوں کو اگاتا ہے، کہیں جھاڑ اور چنگاڑ ہے، کہیں باغ بہار ہے، کہیں پھل پھول ہیں، کہیں بوٹے ہیں، کہیں درخت ہیں، کہیں جنگل ہیں، کہیں صحرا ہے، کہیں پیاما ہے، یہ سارا کا سارا اللہ کی قدرت پر، اللہ کی وحدانیت پر، اللہ کی بڑائی پر، اللہ کی کبریائی پر، اللہ کے نظام پر دلالت کرتا ہے، رہنمائی کرتا ہے. عقل مند وہ ہے وہ چیزوں میں نہ پھنسے، چیزوں کے بنانے والے کی طرف پہنچے، وہ ان میں الجھنے کے بجائے اس کے بنانے والے کی، ان کے حسن میں کھونے کے بجائے اس کے بنانے والے کی تعریف میں مگن ہو. الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین وہ اس جہان کے ذرے ذرے کا رب ہے، کانٹا بنانے والا جو ہو، پھول کا اگانے والا جو ہو، کانٹے میں زہر رکھنے والا جو ہو، پھول میں خوشبو ودیت کرنے والا جو ہو، وہ ذات ہے کہ ہر چیز کو دیکھ کر اس تک رسائی ہو، اس کی پہچان ہو. یہ اس دنیا کا مقصد ہے. اس تعریف کے لیے اللہ پاک نے اپنے نبیوں کو دنیا میں بھیجا کہ جا کر انسانوں کو میری تعریف کرو، انہیں بتاؤ کہ تمہارا ایک رب جس نے تمہیں پیدا کیا ہے. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، قرآن کا مرکزی دعویٰ ہے، قرآن کا مرکزی پورے قرآن کا رچوڑ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم. لا الہ الا اللہ کیا معنی؟ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم.
چھوٹی بڑی تمام ضرورتوں کو پورا کرنے والا. رب کہتے ہیں چھوٹی بڑی تمام ضرورتوں کو پورا کرنے والا. اللہ کے سوا کوئی بھی کسی کی ضرورت پورا کرنے والا. ہم اپنی ضرورتوں کو خود بھی پورا نہیں کر سکتے, ہمیں ہماری اپنی ضرورتوں کا بھی علم نہیں ہے. میرے جسم کو کس چیز کی ضرورت ہے؟ آج سانس اتنی ترقی کر چکی ہے لیکن محتاج نہیں بتا سکتی جب تک کہ وہ ٹیسٹ نہ کرو. اور کوئی حالت نہیں ہے جو آپ کی جسم کی ضرورتوں کو بتائے. اللہ جب سے آپ کو پیدا کیا ماں کے پیٹ کی ضرورتوں کو پورا کیا, باہر آئے تمہاری ضرورتوں کو پورا کیا, جوانی کی ضرورتوں کو پورا کیا, بڑھاپے کی ضرورتوں کو پورا کیا, سونے کی حالت میں تمہاری ضرورتوں کو پورا کیا, جاگنے کی حالت میں تمہاری ضرورتوں کو پورا کیا, تمہاری بالوں کی ضرورت کو پورا کرنے والا, کھاد کی ضرورت کو پورا کرنے والا. رب ذوالجلال کی قسم ہے پوری کائنات پوری دھرتی مل جائے تمہیں ایک بال کا نفع نہیں دے سکتی, ایک بال کا نقصان نہیں دے سکتی. اللہ بیچا ہے تو کوئی تمہیں نفع نہیں دے سکتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے یہ ارشاد فرمایا, لبثت مع الناس على ان ينفعوك لن ينفعوك بشيء الا وقد كتبه الله لك. سب جمع ہو تمہیں نفع دینا چاہے نفع نہیں دے سکتے, وہی نفع دیں گے جو اللہ چاہے گا. اور ساری خلقت جمع ہو جائے على ان يضروك بشيء کہ تجھے کوئی نقصان پہنچائے, لم يضروك بشيء وہ تجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے, الا وقد كتبه الله لك اتنا ہی جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا. یہ بات اللہ نے نبیوں کو بتائی, نبیوں نے انسانوں تک پہنچائی. ابراہیم علیہ السلام کو سلام اپنی قوم میں کھڑے سب سے پہلے اپنے ابا کو کہتے یا ابا, ابا جان, یا ابا, ابا جان, لما تعبد ما لا يسمع ما لا يبصر ولا يغني عنك شيئا, جو نہ دیکھ سکتا نہ بول سکتا, جو تجھے کوئی نفع نقصان نہیں دے سکتا تو اس کی پوجا کیوں کر سکتا ہے. جو خود اپنے نفع اور نقصان کے محتاج ہو, جو خود اپنے نفع اور نقصان کے محتاج ہو وہ انسانوں کو کیا نفع دیں گے کیا نقصان. ابھی آپ دیکھو غور کرو, اللہ پاک سے اس پر شکر بھی ادا کیا کرو اور فخر نہیں بلکہ اللہ پاک کے سامنے اس کی اللہ کی تعریف اور اپنی چھوٹائی رکھتے ہوئے کہ اللہ شکر ہے تجھے ہم نے پتھروں کا پوچھنے والا نہیں بنایا, پتھروں کا پوچھنے والا نہیں بنایا, گاؤں مرنا والا نہیں بنایا, آگ کا پجاری نہیں بنایا, سورج کا پوچھنے والا نہیں بنایا, چاند کی پرستش کرنے والا نہیں بنایا. اللہ تیرا کتنا شکر ہے تو نے یہ سب اپنے سامنے جھکایا, اسے تو نے بنایا اور پھر اپنے سامنے جھکایا. الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ, ہم کبھی ہدایت پر نہیں ہوتے اگر اللہ ہدایت نہ دیتا. اللہ نے کرم فرمائی اور ہمیں ہدایت کا راستہ دیا, اس پر ہمیں کھڑا فرمایا کہ اللہ پاک نے تمام چیزوں کی عبادت سے چھڑا کر ایک اپنی بندگی پر ہمیں کھڑا فرمایا, اسلام کی دولت عطا فرمائی. ورنہ بڑے بڑے عقلمند بڑے بڑے عقلمندوں کو دیکھا سانپ کے سامنے سب جھکا رہے, بندروں کے سامنے ناچ رہے, گھوڑوں کے نیچے سے گھوڑے کی دم کے بال کو چوم رہے. ارے گھوڑا تم چومنے کے قابل, یہ سوچنے کی چیز ہے. اشرف المخلوقات گھوڑا, اس کے مقابلے میں کیا حقیقت رکھتا ہے؟ لیکن عقل نہیں ہے. گائے کا پیشاب پینا, اس کا گوبر استعمال کرنا, اس کو چومنا, یہ اس کے سامنے ماتا ٹیکنا, ہاتھ جوڑنا, یہ ساری چیزوں پر غور کرتے چلے جائیں. اللہ تیرا شکر ہے ہم محمد رسول اللہ کا امت بنا. سب سے بڑے
سب سے بڑے اللہ کی طرف بلانے والے آقا جوان صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. میرے محترم دوستو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ میں داخل ہوئے اور وہ باپ کے ہاتھ تک پہنچی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکہ معظمہ میں داخل ہونے سے پہلے ابو سفیان مکہ میں پہنچا. آ کر اپنے قبیلے کو جمع کی اور یہ کہنے لگا کہ دیکھو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لشکر لے کے آئے. وہ اس وقت تو حضور نہیں کہتے تھے, وہ تو محمد کہتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. لشکر لے کے آ رہے, تم میں کسی میں مقابلے کی سکت نہیں ہے, لہذا خیر چاہتے ہو تو اسلام قبول کر دو. وہ ابو سفیان جو اسلام کے مٹانے میں لگا ہوا تھا یہاں کھڑے ہو کے کہتے ہیں خیر چاہتے ہو تو اسلام قبول کر دو, اور دیکھو آج بچت نہیں ہے, اگر اسلام قبول نہیں بھی کرتے تب بھی یا تو بیت اللہ میں چلے جاؤ یا میرے گھر میں آ جاؤ یا اپنے گھر کا دروازہ بند کرو. تو اس کی بیوی ہندہ کہنے لگی کہ اے بنو کنانہ, بنو کنانہ کی قبیلت, اے بنو کنانہ یہ بوڑھا سٹیا گیا ہے, یہ پیر مردود سٹیا گیا ہے, اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے, کیا مکرا ہے, اس کی باتوں میں نہیں ہے نا. تو ابو سفیان کہنے لگے اس بوڑھے کی بات تو چھوڑنا, یہ نہیں سمجھتی, میری بات غور سے سن لو, آج کسی کی بچت نہیں ہے, بچے گا وہ جو اسلام قبول کر لے یا اپنے گھر کا دروازہ بند کر دے یا ابو سفیان کے گھر میں آئے یا بیت اللہ کے اندر چلا جائے. اور میں تم سے تمہاری خیر خواہی کے طور پر کہتا ہوں, اس بوڑھی کی بیگانے میں نہیں آنا, یہ بوڑھی کیا کہہ رہی ہے اس کو نہیں سنو, میں جو دیکھ کیا ہوں وہ بتا رہا ہوں. پرندہ سے بھی کہنے لگا کہ دروازہ بند کر دے, آج خیر نہیں ہو, مجھے میرا مشورہ ہے کہ اسلام قبول کر لے. خیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ معظمہ میں اندر داخل ہوئے اور انصار کو بلا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قریش نے کچھ اوباشوں کو جمع کیے جو تمہارا مقابلہ کریں گے, اگر وہ سامنے آئے تو گاجر مولی کی طرح کاٹ دینا, بچے کوئی بچے بچے کوئی اور کوئی تم سے بھیڑے نہیں, اس سے لڑنا ہے, جو تم پہ ہاتھ اٹھائے نہیں تو اٹھانے نہیں. اکرمہ اور اس کے ساتھ کے کچھ صفار بن امیہ, اکرمہ جو ابو جہل کا بیٹا تھا, اور سہیل بن عمر, خندق مقام پر انہوں نے کچھ لوگوں کو جمع کیا, اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بسم اللہ کی طرف سے جب اندر داخل ہوئے ان لوگوں نے حلہ بول دیا. انہوں نے بہت کوشش کی کہ ہاتھ نہ اٹھائے, لیکن جب مجبور ہوئے تو انہوں نے پھر ہاتھ اٹھایا, تو کچھ لوگ ان کے مارے گئے اور باقی پہاڑوں پر ادھر ادھر بھاگ گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ہوئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو بلا کر پوچھا کہ کیا ہوا, میں نے تو منع کیا تھا کہ آپ نے اٹھا. تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کہنے لگے کہ اللہ کے رسول, انہوں نے ہم پر چاروں طرف سے یہ لگا رہا اور دفاع میں ہمیں مجبور ہاتھ اٹھانا پڑا, ہم ہاتھ نہ اٹھاتے تو نقصان ہوتا, اس بنا پر ہم. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قضاء اللہ فی خیر, اللہ کے فیصلے میں بہتری. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ میں داخل ہوئے, آپ پہلے طواف کیے, طواف کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خود سامنے کھڑے تھے ان کو یہ آیت پڑھتے جاتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں چھڑی تھی لاٹھی, جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا, یہ آیت پڑھتے جاتے اور خود گرتے جاتے, آپ ان پر ہاتھ نہیں اٹھایا, آپ چھڑی سے اشارے فرماتے اور یہ آیت پڑھتے جا الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا اور وہ خود گرتے جاتے. آج یہ بات سننا, یہ آج نئی بات نہیں ہے, یہ صدیوں میں پرانی ہے. جس طرح یہ انسان ہے اس طرح جنات, اور جس طرح انسانوں میں خیر و شر ہے ایسے جنات میں خیر و شر ہے. جیسے انسانوں میں ہندو ہے, عیسائی ہے, مسلمان ہے, یہودی ہے, ایسے جنات میں بھی یہ سارے طبع ہیں, سب چیزیں ہر طرح کے. اچھا جو مشرک جن تھے وہ کیا کرتے تھے کہ یہ مشرکوں کو ابھارتے تھے, مشرکوں کیا کرتے تھے ابھار, اب خود میں جا کے بیٹھتے اور اس میں سے آواز نکالتے. اب لوگ سمجھتے خود بول رہا ہے کہ خود نہیں بولتا, وہ جن بولتا تھا, وہ کون بولتا تھا, جن بولتا تھا, یہ سمجھتے کہ ہمارا خود بول رہا ہے, یہ سوال
بعد آپ باہر تشریف لائے، باہر آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے، کعبے کے ساتھ ٹیک لگائی، اور میں نے پہلے عرض کیا یہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا، اور اس خطبے کے اعتبار سے سب سے پوچھا کہ تم بتاؤ تمہارے ساتھ کیا سلوک ہو؟ لوگوں نے کہا آپ بہترین، معاف کرنے والے، صلح رحمی کرنے والے، اچھے رشتے دار، اچھے انسان، یہ لوگ تھے جو مجنون کہتے تھکتے نہیں تھے، جو جادوگر کہتے تھکتے نہیں تھے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سیٹیاں بجاتے تھے، سیٹیاں جنہوں نے مکہ کی گلیاں اور بازار حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر تنگ کر دیے تھے، جو اس وقت کا میڈیا تھا وہ مسلمانوں کے خلاف تھا، آج کا بھی میڈیا مسلمانوں کے، یہ آج کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ صدیوں چلی ہے، میرے نبی کے ساتھ بھی ہوا، لیکن حق ہمیشہ کیا ہے؟ غالب آیا، سچ ہمیشہ غالب آیا، روشنی ہمیشہ غالب آئی، حق ہمیشہ جا الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، یہ آئے 360 بتوں کے خاتمے کا ذریعہ بنی اور بیت اللہ بتوں سے صاف ہو گیا. اور عجیب بات کہو، عجیب بات کہو، صرف ظاہری طور پر صاف نہیں ہوا، قرآن پاک میں عجیب اعلان کیا ہے قیامت تک کے لیے، انما المشرکون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا، مشرک ناپاک ہے، اب قیامت تک مشرک بیت اللہ بھی نہیں آ سکتا، مشرک نہیں آ سکتا، شرک کیا ہوگا، بت کہاں سے آئے گا؟ لیکن ایک بات کہو، بت نہیں آئے، بتوں والے آئے، یہ سب بتوں والے، جب بت پڑے نہیں پڑے، جب وہ بت بڑے نہیں بڑے، اور جب وہ چھوڑا دلوں میں بھی بت سجائے بیٹھے، دلوں میں بھی بت سجائے بیٹھے، اور ایک اور لالچ جو آج کل عام طور پر ہے مسجدوں میں بھی، بیت اللہ میں بھی، ہر جگہ پر وہ اٹھا کے پھر رہے، تو آپ آؤں گے تو اس بت کو بھی سامنے کیا ہوا ہے، سجدہ کر رہے تو بت کو سامنے کیا ہوا ہے، احرام باندھا اس بت کو سامنے کیا ہوا ہے، اس کو اس کی عبادت نہیں کر رہے، اس کی طرف دھیان نہیں دے رہے، اس کا خیال نہیں ہے، اس کا ڈر نہیں ہے، اس کا خوف نہیں ہے، مجھے اس بات کو اس مشقت پر تعجب اور افسوس ہو رہا ہے کہ اس کو کیا ہو گیا، سب کو چھوڑو اس کے لیے، یہ ہاتھ اس کو چھوڑو اس کے لیے، یہ ہاتھ میں اٹھا ہوا ہے، سب کو چھوڑ دیا، ساری مشقت کیلی اور پریشانی اٹھائی، اور بیت اللہ میں آنے کے بعد وہی سامنے رکھ کے اس کو پوچھ رہا ہے، ابھی دعا ہو رہی ہے، ابھی طواف ہو رہا ہے، سعی ہو رہی ہے، ابھی یہ ہو رہا ہے، زمزم پیا جا رہا ہے، اور جس چیز سے اللہ اور اس کے رسول نے منع کیا، اس کو حرام قرار دیا، اب اس میں مبتلا ہو گئے، ان لوگوں نے بنایا، اس سے نفع اٹھایا، اور ہمیں وہ چیز بھیجی، ہمیں ڈبو دیا، آج نوجوان آپ کی نظر صبح تماشا کر، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، صبح کے وقت میں 7 بجے سے 8 بلکہ 8:30 تک بلکہ 9 تک آپ یہ فیز 1 سے لے کے فیز 2 کے آخر تک پیادل چلو، اور دائیں بائیں نگاہ دوڑاؤ، جتنے ہمارے نئے نسل کے اعتبار سے کالج یونیورسٹی اسکولوں کے بچے بچیاں گھروں سے نکلنے کے بعد یہ ٹھکا ٹھک لگائی، گاڑی میں بیٹھے تو ٹھکا ٹھک لگی ہوئی، مسجد میں بھی آ کر ٹھکا ٹھک لگی ہوئی ہے، غور کرو، یہ نسل آگے اس قوم کو اس ملک کو کیا دے گی، ہر شاخ میں الو بیٹھا ہے، چمن کی کیا خیر من ہے، ہر ہر شاخ میں الو بیٹھا ہے، اور ریتی بیتی قصر آپ کے تعلیم اداروں میں یہ پوری کر دی کہ چند اور بند اور آگے تک کی چیزیں، وہ بھی کچھ تھوڑا بہت اگر کوئی گھرانہ بچا ہوا ہے تو پھر مخلوط نظام نے وہ جنازہ نکال دیا ہے، پھر دوسرے کام شروع ہوئے،
صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن یہ ارشاد فرمایا تھا کہ عثمان یاد رکھنا ہے ایک دن یہ کنجی ہمارے ہاتھ میں. آج وہ دن تھا کہ وہ چابی اور کنجی بیت اللہ کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں تھی. علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی یہ کنجی ہمیں دے دے. آپ ابھی سوچ رہے تھے اللہ نے آیا تو ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. اللہ تمہیں حکم دیتا ہے امانت دے امانت والوں کو واپس کی جائے. اللہ ان اللہ یامر ان تؤدوا الامانات الی اہلھا واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. لوگوں میں فیصلہ کرو میں پھر انصاف کے ساتھ فیصلہ کروں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان بن عثمان بن ابی طلحہ کو بلایا اور فرمایا کہ یہ ہوئی کنجی اور میرے محمد کے تو ہوگی یہ کنجی قیامت تک تمہارے خاندان میں رہے گی. ایسا عطا ایسا دے ایسی رحمت ایسی نوازش دردی پر کوئی لے کے آئے. وہ شخص جس نے کنجی دینے سے انکار کیا تھا اللہ کے امر پر اللہ کے حبیب نے صرف کنجی دی نہیں دینے کے بعد فرمایا قیامت تک تمہارے خاندان سے کوئی نہیں لے سکتا. آج بھی شبی کا خاندان بیت اللہ کا متوازی اور کنجی رکھنے والا کنجی بردار ہے شبی خاندان میں چلا رہا ہے. اور سنگے اور قربان میں ہم ہمارے اپنے اکابر کے اکابر دیوبند کے علماء دیوبند کے اللہ نے وہ سوچ اور وہ سمجھ اور وہ تفقہ وہ فہم وہ فراست وہ دور اندیشی ان کو عطا فرمائی ہے اتنی کسی کو نہیں دی. روئے زمین پر اگر علماء دیوبند کی خدمات کو دیکھا جائے تو صدیوں میں صحابہ کرام تابعین تبع تابعین مجتہدین اور فقہا کے بعد اگر روئے زمین پر اسلام کی بقا ہے تو وہ علماء دیوبند کے مقربون ملت ہیں. مدارس ہیں تو ان کی وجہ سے, خانقاہیں ہیں تو ان کی وجہ سے, جہاد کا شعبہ ہے تو ان کی وجہ سے, دین کے حیا میں جس شعبے میں آپ چلتے چلے جائیں دعوت و تبلیغ کا نظام ہے تو اللہ پاک نے ان کے سر رکھا ہے. شرطاً غرباً دنیا کے جس خطے میں جاؤ گے آپ کو اس راہ کا مسافر ملے گا جو دین کی ترویج اور تبلیغ میں مگن ہے اور مصروف ہے. تو حدیث پاک میں آیا ہے کہ یہ کنجی اور یہ چابی قیامت تک کے لیے شبی خاندان میں رہے گی, شبی خاندان میں رہے گی. اور قرب قیامت میں جب مہدی تشریف لائیں گے امام مہدی اور اس وقت جو اسلامی لشکر بنے گا وہ مکہ معظمہ سے بنے گا, تو مولانا یعقوب رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو سننے کے بعد آپ نے کیا کہ ایک تلوار خرید اور بہترین تلوار خرید اس کو اچھے سے اخلاق میں لگایا اور اس کے ساتھ اور بہت ساری چیزیں رکھ کے اور وہ صندوق بنا کے اس وقت کا جو شیبی تھا اس کے پاس جا کر اس کو کہا کہ حدیث پاک میں آیا کہ یہ کنجی بیت اللہ کی تمہارے خاندان میں رہے. میرا ایک کام کرو, نہ معلوم ہمیں وہ سعادت ملے نہ ملے, لیکن قیامت میں جو قیامت کے قرب میں جو اسلامی لشکر بنے گا مسلمانوں کے اور حرمین شریفین کے تحفظ کے اعتبار سے امام مہدی آئیں گے اور عیسیٰ علیہ السلام دجال سے لڑیں گے, وہ پر حق لشکر ہوگا, ان کی اعانت ان کے ساتھ چلنے والا جنت میں ہوگا. اب میں پتہ نہیں حیات ہوں یا نہ ہوں ہمیں موقع ملے نہ ملے اس لشکر کی مدد کرنے والوں میں میرا نام آ جائے. یہ صندوق اس شیبی کو دیا کہ تو اپنی نسل در نسل یہ وصیت کرنے چلے جانا جب وہ لشکر آئے گا یہ صندوق ان کے حوالے کرو. سوچو سوچو اب آپ اپنی نسلوں کو سوچتے ہیں نا, پیٹ پڑھاتے ہیں کہ ہماری نسلیں بنے, وہ سوچتے ہیں جنت بنے. جنت کی سوچی کس اپنی مغفرت کے سامان کے سردار میں سوچا سوچو کہ حدیث سے ایک بات حسد کر کے اس پر عمل کے اعتبار سے کس طور پر عمل کیا کہ اس لشکر کی معاملت کرنے والوں میں میرا نام آ جائے, میری مغفرت اور میرے جنت کا سامان. میرے دوستو اللہ کرے کہ ہمیں بھی یہ شوق پیدا ہو, جنت کی طلب پیدا ہو, آخرت کی رغبت پیدا ہو, ایمان کی فکر پیدا ہو, اپنے بچاؤ کی تدبیر پیدا ہو, دنیا میں اچھے کمرے اچھے رہن اچھے صحت اچھے لباس اچھے کھانوں کی ہمیں فکر ہے. ہم میں سے کسی نے سوچا ہے جب یہ ہوا اندر سے نکلے گی تو وہ 6 فٹ کے گڑھے میں کیا ہوگا,
تو جو روزانے کے اعتبار سے ہم اس کی کیا تیاری کرتے ہیں, وہاں کے بچھونے, وہاں کے کھانے, وہاں کی نرمی, وہاں کی گرمی, وہاں کی سردی, وہاں کی تکلیفوں کے اعتبار سے ہم نے سوچا ہے اس کا کیسا عمل ہم نے کیا ہے, نجات کے اعتبار سے, آخرت کے اعتبار سے ہم نے کیا تدبیر کی ہے, عقل مندی ہماری ہے یا بیوقوفی ہے؟ جو جس سانس پہ صبح سے شام تک, شام سے صبح تک پہ بھروسہ نہیں ہے, اس کے لیے زندگی کا پانی, دماغی صحت, قوت, طاقت ساری ضرور کر دی, اور جو زندگی پر حق ہے اور آج تک ہمارے آبا و اجداد صدیوں سے پڑے ہیں مٹی میں اور اس کے علاوہ پڑے رہیں گے. سوچا ہے ہم نے کوئی تدبیر کی ہے؟ ہاں بھائی, کس نے بچھونا بھیجا ہے قبر میں کہ میرا بھیجو نہ وہاں؟ حضور فرماتے ہیں کہ مومن ہوگا اور جب فرشتے اس کے پاس آئیں گے اور اس سے پوچھیں گے ماں ربک من نبیوں وما دینوں, اور یہ دینوں کا جواب دے دے گا, ربی اللہ نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ودینی الاسلام. تو اس سے کہا جائے گا جب گنا مدر عروس پہلے رات کی دلن کی طرح سویا اور حکم ہوگا ان کو فأفرشوا له بالجنہ والبسوہ من الجنہ وَشْرَبُوهُ, اس کو پلاؤ, اس کو کھلاؤ, اس کو پہناؤ, اس کے لیے بچھونا بچھاؤ جنت کا. یہ پھر وہ کفن میں نہیں, وہ مٹی میں نہیں ہے, دیباج اور ریشم کے لباس اور بستر اس کے لیے وہاں بچھیں گے. اگر وہ تینوں سوالوں کا جواب صحیح طور پر دے دے گا, ان تینوں سوالوں کا جواب اس دنیا میں کیسے حاصل ہو سکتا ہے؟ آج اگر بچے کے امتحان ہے کیمسٹری کا اور ریاضی کا اور مطالعہ پاکستان کا, اردو کا, انگلش کا, کسی کا بھی, وہ پوری پوری رات جاگ کے رٹے لگاتے ہیں کہ کل کے سوالات کا صحیح جواب دو. اللہ نے قبر کے سوالات کھول کے بتایا کہ ان دن سوال ہوں گے اور اس کی تیاری کا طریقہ بھی بتایا کہ دنیا میں کیا ہے. وہ طریقہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے اپنایا کہ ایمان کے بولوں کو اتنی کثرت سے بولو کہ روح کی غذا بن جائے, اس کے بغیر تمہیں چین نہ آئے, اور تم بار بار اس کو دہراتے رہو کہ دل کی آواز بن جائے, اندر دل کی پکار بن جائے, دل کا ہے کہ ہاں تیرا رب اللہ ہے. ابھی نہیں گھر میں جانا, اور رات کو سونے سے پہلے جب بتیاں بجھ جائے اس کے بعد بستر پر بیٹھ کے اور قبلہ رخ ہو کے, وضو بنا کے قبلہ رخ ہو کے بیٹھ کے اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے اسے پوچھنا تیرا رب کون ہے؟ یہ کہے گا فلاں ہے, فلاں ہے, فلاں ہے. سچی بات کہہ رہا ہوں, تو اگر آپ اس کو کہو نا کہ تیرا رب اللہ ہے کہ جھوٹ بولتا ہے, آج اس کا تجربہ کر لو. اپنے بستر پر تنہائی میں صرف آپ کا رب ہو, آپ ہو, آپ کا دل ہو, آپ اس دل سے سوال کرو اور یہ تمہیں تمہارا رب بتائے, اور تم کہو کہ نہیں تمہارا رب اللہ ہے, چونکہ یہ زبان کی نوک کا جملہ ہے تو یہ دل اندر سے کہنا تو جھوٹا ہے. یہ دل اندر سے کہ اس لیے کہ آپ نے اس کو, اس رب کو رب نہیں مانا. جب مانا نہیں تو اس میں کہاں سے آئے گا رب ہے؟ اس کا رب تو روپے پیسے ہے, دکان ہے, ملازمت ہے, کارخانے, کھیتیاں ہیں, عورتیں ہیں, یہ تو ان کو رب مانتے ہیں. اس کو رب کہاں مانتا ہے؟ اس کو رب مانے تو یہ سر کیسے ہو؟ وہ اندر میں جو رب بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ بولے گا کہ میرا رب فلاں ہے, فلاں ہے, فلاں ہے, اور آپ کہو کہ تیرا رب اللہ ہے تو یہ جھوٹا ہے. پیاس لگتی ہے تو اللہ کا خیال آتا ہے یا پانی کا آتا ہے؟ بھوک لگتی ہے تو اللہ کا آتا ہے کہ پانی کا آتا ہے؟ سوچو, بیماری ہوتی ہے تو خیال اسپتال کا آتا ہے اللہ کا آتا ہے؟ یہ جس جس کو رب مانا, تکلیف کے وقت میں جب دماغ اس کی طرف جائے وہ اس کا رب ہے, وہ اس کا رب. تو اب وہ رب رب بن جائے, دل اس کو رب مان لے, تو قبر میں زبان سے نکلے گا ربی اللہ. بات یہ نہیں چلے گی, یہ چلے گا اس میں جو ہوگا وہ اس سے نکلے گا. اس میں رب ہوگا تو یہ بولے گا ربی اللہ, اس میں نہیں ہوگا تو یہ کہے گا ہاں اللہ جی مجھے پتہ نہیں میرا رب تو دنیا میں چھوٹ گئے, میں تو کھو کے آ گیا ہوں. رابعہ مسیحا رحم اللہ کو ڈالا قبر میں, فرشتے آئے
یہ نصیب کرے گا, ان سے پوچھے گا تم بتاؤ تمہارا رب کون ہے. تو یہ تب دل میں آئے گا اللہ کا رب ہونا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نبی ہونا, دین کا اسلام ہونا. جب اس پر یہ جان بال کھپے گی, اس پر لگے گی, اور یہ لگانا دنیا میں ضروری ہے. جتنا محنت دنیا کی چیزوں پہ ہے, اتنی محنت ایمان اور یقین پر. اس سلسلے میں انشاءاللہ آئندہ جمعرات سے کراچی کا اجتماع شروع ہے, جمعہ ہفتہ اتوار کو دعا ہوگی. ان تین دنوں کے اعتبار سے ہم خود اپنے دوست احباب کے اعتبار سے اس ماحول میں صرف اور صرف یہ بات ذہن میں رکھیں, یہ نہیں ہے کہ فلاں